بسم اللہ الرحمن الرحیم، معزز خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا تحفہ لے کے آیا ہوں جو غریبوں کے لیے قوت با کا انمول نسخہ ہے۔ جسمانی کمزوری، تھکاوٹ، سستی کے لیے اکسیر ہے، لیکن یہ اتنا زیادہ مہنگا نہیں کہ غریب جو لوگ ہیں وہ اس کو بنا نہ سکیں۔ بہترین رزلٹس کے ساتھ قوت و امساک کا خزانہ لاجواب نسخہ آج آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ یہ جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، یہ زعفران خالص ہے۔ اس میں آپ نے 10 گرام زعفران خالص لینا ہے۔ دوسرا، یہ جو جز آپ دیکھ رہے ہیں یہ جائفل ہے، اس کا مغز آپ نے 10 گرام لینا ہے۔ 20 گرام آپ یہ جائفل لیں گے تو اس میں سے 10 گرام مغز جائفل نکلے گا۔ تیسرا جز، یہ جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں یہ لونگ دیسی ہے، چھوٹا لونگ لینا ہے، بڑا لونگ نہیں لینا، دیسی لونگ لینا ہے 10 گرام۔ یہ جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں یہ اکر کرا خالص ہے، اعلیٰ کوالٹی کا خالص اکر کرا لینا ہے، یہ بھی آپ نے 10 گرام نہیں 20 گرام لینا ہے۔ یہ اکر کرا اس سارے نسخے میں دوسرے اجزاء کی نسبت ڈبل ہے، اس کو 20 گرام آپ نے لینا ہے۔ یہ جدوار خطائی ہے، جدوار خطائی اعلیٰ کوالٹی کی آپ نے لینی ہے 10 گرام۔ اور یہ جند بدستر ہے، جند بدستر جو ہے یہ بھی آپ نے 10 گرام لینا ہے۔ یہ 6 اجزاء کا نسخہ، زعفران، مغز جائفل، لونگ، جند بدستر، جدوات خطائی 10 گرام، اکر کرا اعلیٰ کوالٹی کا 20 گرام۔ ان تمام ادویات کا صفوف بنا لیں اور اچھی طرح باریک پاؤڈر میدے کی طرح کر کے اس میں تھوڑا سا شہد ڈال کے اس کی کابلی چنے کے برابر آپ نے گولیاں بنا لینی ہیں۔ کابلی چنے کے برابر گولی، ایک گولی صبح، ایک گولی شام، کھانے کے بعد آپ نے دینی ہے مریض کو دودھ کے ساتھ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ صبح یہ کھانے کے 1.5 گھنٹہ بعد ایک گولی دودھ کے ساتھ مریض کھا لے، شام کو کھانا کم کھائے اور کھانے کے تقریباً 1.5-2 گھنٹہ بعد دودھ کے ساتھ ایک گولی استعمال کرے۔ اگر بہت زیادہ کمزور مریض ہے، ادویات کھا کھا کے تنگ آیا ہوا ہے، کوئی دوائی اس پہ کام نہیں کر رہی، تو پھر اس کو یہ رات کو 2 گولیاں دے دیں، ایک گولی صبح، 2 گولی رات کو دے دیں۔ اور اگر کوئی مریض حد سے زیادہ کمزور ہے، اس کو یہ صبح شام پھر 2-2 گولیاں بھی دی جا سکتی ہیں۔ یہ نسخہ اللہ کے فضل و کرم سے سستا ہے، ہمارے دعا خانے میں تیار ہوتا ہے، ہما وقت کا معمول ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ ہمارے دعا خانے میں جو عنبر مروہ ریدی کے نام سے دعا تیار ہوتی ہے، وہ قیمتی اجزاء کا نسخہ ہے، اس میں یہ ساری چیزیں بھی موجود ہیں، کچھ اور چیزیں موجود ہیں، لیکن وہ مہنگا نسخہ ہے، غریب آدمی اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے جو وہ نسخہ مہنگا افورڈ نہ کر سکے، ہم یہ جو ہے یہ خاص نسخہ تیار کرتے ہیں۔ اس کا نام ہم نے حب زعفران رکھا ہوا ہے، حب زعفران خاص کے نام سے یہ ہمارے ہاں نسخہ استعمال ہوتا ہے۔ یہ نسخہ نہ صرف کہ ہر قسم کی مردانہ کمزوری کے لیے، بالخصوص ہر قسم سے مراد یہ ہے کہ اعصابی بلغمی، جو اعصابی خودی تحریک ہو، یعنی تر گرم مزاج ہو، تر سرد مزاج ہو، خشک سرد مزاج ہو، ان پہ بہترین کام کرے گا۔ یہ گرم خشک مزاج کا عامل نسخہ ہے، اور یہ اعصابی اور عضلاتی غدی پہ اس کو میں استعمال نہیں کرواتا، میں عضلاتی اعصابی امراض پہ اس کو استعمال کرواتا ہوں۔ اس کے علاوہ یہ اعصابی فالج کے لیے اور کمزوری کے لیے، تھکن، سستی، کاہلی، نیند کی بہت زیادتی، اور ان تمام حالتوں میں جب کہ مریض سست رہے، کام کرنے کو جی نہ کرے، مردانہ کمزوری کا شکار ہو، اعصابی کمزوری کا شکار ہو، جسم میں درد، تھکاوٹ کا اظہار کرے، پٹھوں کے لیے یہ بہت اعلیٰ نسخہ ہے، پٹھوں کے لیے بہت اعلیٰ نسخہ ہے، صورت نزال کے لیے بہت اعلیٰ نسخہ ہے۔ فوری طور پہ بھی انشاءاللہ اس کو اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے۔ کھانے، رات کا کھانا کم کھایا جائے، اور کھانے کے 2 گھنٹے بعد دودھ کے ساتھ 2 گولیاں استعمال کی جائیں، تو اس کا بہترین رزلٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو نسخہ یہ بنائے گا، استعمال کرے گا،
وہ ہمیں دعائیں دے گا. یہ نسخہ میں بالخصوص غریب لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں جو بہت مہنگی امبر وغیرہ امبر جیسی قیمتی چیزیں نہیں استعمال کر سکتے, ان کے لیے یہ میں طب اکرام سے گزارش کروں گا کہ یہ نسخہ بنائیں اور استعمال کریں. آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ہمارے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, ہماری پوسٹوں کو لائک کریں اور ہمارے اس چینل کو دوسرے اپنے بھائیوں سے متعارف کروائیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری اسی طرح کی مفید معلوماتی نسخہ جات پر مشتمل ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش ہوتی رہیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.